औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक दफ़ा फिर हाजिर है खुशबू सनाए मुस्तफा ट्रांसमिशन के साथ और अब हमारे साथ मौजूद हैं मजहबी स्कॉलर मोहम्मद मुजफ्फर कादरी साहब। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हजरत से हम गुफ्तगू भी सुनेंगे। हजरत एक सवाल हमारे पास आया था कि रमज़ान मुबारक चल रहा है, हम पे जो रोज़े फ़र्ज किए गए तो उसके बारे में आप कुछ बताएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। रमज़ान मुबारक के जो रोज़े हम पर फ़र्ज़ किए गए हैं, इसका एक मकसद है। वो मकसद खुद कुरान मजीद फुरकान हमीद में बयान किया गया है कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून, कि ए ईमान वालों, तुम पर रोज़े फ़र्ज़ किए गए जैसा कि पिछली उम्मतों पर फ़र्ज़ किए गए। और फिर उसका मकसद भी बयान कर दिया, लअल्लकुम तत्तक़ून, इसलिए फ़र्ज़ किए गए ताकि तुम तक़वा हासिल कर सको। तो मालूम हुआ ये जो रमज़ान मुबारक के रोज़े हैं, इसका असल मकसद हुसूल तक़वा है, परहेज़गारी हासिल करना है। और ये साल में एक मरतबा हमें रखना होते हैं। और जब रमज़ान मुबारक के रोज़े सही तरीके से रखें, जैसा रखने का हुक्म है, गुनाहों से बचते हुए, नेकियां करते हुए, फ़राइज़ व वाजिबात की पाबंदी करते हुए, तो यकीनन इस तरह रोज़े रखेंगे तो फिर तक़वे का हुसूल ये आसान हो जाता है। अगर रमज़ान मुबारक के रोज़े रख कर सिर्फ भूख और प्यास बर्दाश्त करें, लेकिन गुनाहों से नहीं बचे, अल्लाह की नाफरमानी वाले कामों से नहीं बचे, तो बज़ाहिर रोज़े तो हो जाएंगे, मगर ऐसे रोज़ों से तक़वा और परहेज़गारी कभी हासिल नहीं हो सकती। तो ये जो साल में एक मरतबा हमें ये मौका दिया जाता है रोज़े रखने का, इसका मकसद तक़वा और परहेज़गारी हासिल करना है। और ये जब भी मुमकिन होता है जब हम तज़किया नफ्स करने में कामयाब हो जाए। देखिए, भूख और प्यास की शिद्दत ये हमें बर्दाश्त करनी होती है। सुबह सहरी से लेकर गुरूब आफ्ताब तक भूख और प्यास की शिद्दत बर्दाश्त करते हैं। तो जब भूख और प्यास की कैफियत में बंदा होता है तो नफ्स अम्मारा को कंट्रोल करने में ये आसानी हो जाती है। जब हम नफ्स को कंट्रोल करने में कामयाब हो जाएं तो यकीनन गुनाहों से बचने में भी कामयाब हो जाते हैं। तो भूख और प्यास की शिद्दत बर्दाश्त करना ये हमें गुनाहों से भी दूर करता है और अल्लाह ताला की नाफरमानी वाले खानों से भी दूर करने में मददगार बनता है। तो ये जो रोज़े रखे जाते हैं, भूख और प्यास की शिद्दत बर्दाश्त करते हैं, इसके पीछे असल राज ये था कि हम तज़किया नफ्स करें, नफ्स को पाकीज़ा करें, इस काबिल बनाएं कि हमें इबादत करने में आसानी हो जाए, अल्लाह ताला के जो अहकामात हैं उन्हें बजा लाने में आसानी हो जाए। अब आप देखिए, सुबह सहरी के वक्त अगर हम डट कर खाएं, खूब पेट भर कर खाएं, इस तरह के हमें सारा दिन भूख और प्यास का एहसास ही ना रहे, फिर जब इफ्तारी का वक्त हो जाए उस वक्त खूब डट कर खाएं, आम दिनों के मुकाबले से भी ज्यादा खाएं, तो इस अंदाज में अगर रमज़ान मुबारक के रोज़े गुजारेंगे तो कभी तक़वा परहेज़गारी नहीं मिल सकती, क्योंकि नफ्स कंट्रोल में नहीं आएगा, तज़किया नफ्स नहीं होगा। अगर 6-8 घंटे भूख बर्दाश्त कर लें और उसके बाद आम दिनों के मुकाबले से भी ज्यादा खाना शुरू कर दें तो फिर मकसद फौत हो जाता है। तो नफ्स को कंट्रोल करने के लिए जरूरी है कि ग़िज़ा में इत्तेदाल भी रखें। अब जैसे नॉर्मली मैं बात कर रहा हूँ, रात का खाना खाते हैं, सुबह नाश्ता करते हैं, चाय का कप ले लिया, एक आध पराठा ले लिया, रात के खाने में 1-1.5-2 रोटी खा ली। कभी ऐसा नहीं होता कि रात का खाना खाया, आम दिनों की मैं बात कर रहा हूँ, सुबह नाश्ता कर लिया तो बंदा बिल्कुल सुस्त पड़ गया, उसकी हालत खराब हो गई, अब चला फिरा भी जा रहा है। लेकिन रमज़ानों में ऐसा देखने में आता है, इफ्तार के वक्त जिस तरह वो खाने पर टूटता है कि ये भी ले लूँ, ये भी ले लूँ, ये भी ले लूँ, 10 किस्म के आइटम होते हैं, तो ठीक ठाक जूस, पानी, पकोड़े, समोसे, छोले, हर तरह का आइटम होता है, हर चीज़ ही बंदा ले लेता है। उसके बाद उसको खुद पता है कि मेरी हालत क्या होती है, ऐसा लगता है जिसम सुस्त हो गया, पेट फुल हो गया, कुछ करने का दिल नहीं चाहता, दिल चाहता है लेट जाओ। तो इस कैफियत के साथ अगर सारा रमज़ान गुजारेंगे तो फिर तक़वे का हुसूल मुश्किल हो जाएगा। तो अपने आप को उस वक्त भी कंट्रोल में रखें जिस वक्त आपके सामने दस्तरखान सजा हो।
اعتدال رکھیں. یہ نہیں ہے کہ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ کھانا پینا بالکل نہ کریں لیکن اصل مقصد کی طرف بھی ہمیں آنا ہے کہ ہم اتنا کھانے پینے میں مشغول نہ ہو جائیں کہ جس کی وجہ سے تقوی اور پرہیزگاری کا حصول ہمارے لیے جو ہے نا ناممکن ہو جائے. تو ہمیں کرنا کیا ہے، جو رمضان کا اصل مقصد ہے اس کو پانے کے لیے چند کام کرنے ہوں گے، وہ میں انشاءاللہ عرض کرتا ہوں. پہلا کام یہ کرنا ہے کہ جہاں ہم ظاہری طور پر گناہوں سے بچنے کا ذہن رکھتے ہیں وہاں عملی طور پر قدم بھی اٹھانا ہوگا. صرف سوچ سے کچھ نہیں ہوتا، ہمیں کرنا یہ ہوگا بھوک اور پیاس کی شدت کو ہم نے جس طرح برداشت کیا ہے اسی طرح ہم نے اپنے نفس کو گناہوں کی طرف، اپنے آپ کو گناہوں کی طرف لے جانے سے بھی کنٹرول کرنا ہوگا، نفس کو قابو میں رکھنا ہوگا. اب بدنگاہی سے بچنا ہے، غلط خیالات سے بچنا ہے، غیبت سے بچنا ہے، اپنی سوچوں کو پاکیزہ رکھنا ہے. یہ تمام تر کام کرتے ہوئے پھر فرائض و واجبات کی پابندی، نماز قضا نہ ہو جائے. ٹھیک ہے، اللہ تبارک و تعالی نے جو جو حکم ارشاد فرمایا اس کو اس کے وقت پر بجانا ہے. رمضان المبارک میں 3 عبادتیں خاص طور پر ہمیں عطا کی گئی ہیں جس میں ایک فرض، دوسرا سنت مؤکدہ کا درجہ رکھتی ہے، تیسرا سنت مؤکدہ علی الکفایہ کا وہ اعتکاف ہے. روزہ، تراویح اور اعتکاف. ٹھیک ہے، اعتکاف میں سب کے لیے حکم نہیں مگر روزہ سب نے رکھنا ہے، پھر تراویح سب نے پڑھنی ہے. اب دیکھیے رمضان المبارک کا حسن ہے تراویح. نمازیں تو عام دنوں میں بھی ہم نے پڑھنی لیکن عام دنوں میں تراویح تو نہیں پڑھنی نا. اب تراویح کی نماز میں ہی کوتاہیاں کرنا شروع کر دیں، کبھی پڑھ رہے ہیں کبھی نہیں پڑھ رہے ہیں، کبھی 8 پڑھ رہے ہیں کبھی 4 پڑھ رہے ہیں، کبھی ہمت جواب دے جاتی کبھی بالکل ہی نہیں پڑھ رہے. تو جو شخص تراویح کی نمازیں چھوڑ کے رمضان گزارے گا مجھے بتاؤ اسے تقویٰ مل سکتا ہے؟ ہم سے یہ پونا گھنٹے 1 گھنٹے کی تراویح ہمارے لیے مشکل ہو رہی ہے نفس پر، تو پھر باقی رہی کیا جاتا ہے جو رمضان کی اصل عبادت ہے، حسن ہے. ہمیں تو یہ کیا کہا گیا ہے کہ تلاوت بھی کرو جتنا ممکن ہو، کم سے کم ایک قرآن پاک ختم کر لیا جائے، روزانہ 1 پارہ پڑھ لیں، آدھا پڑھ لیں، 1 پاؤ پڑھ لیں. ایکسٹرا عبادتیں دیکھیں، فرائض و واجبات کی تو پابندی اپنی جگہ ہے، اگر نفس کو قابو میں کرنا ہے، تزکیہ نفس کرنا ہے تو ایکسٹرا عبادت کے ساتھ درود پاک کا کوئی ٹائم ہو، تلاوت قرآن کا کوئی ٹائم ہو، ٹھیک ہے، اللہ کی تسبیحات، اوراد و وظائف، یہ سلسلہ بھی ہو تو پھر نفس مزید پاکیزہ ہوگا اور اس طرح تقویٰ اور پرہیزگاری کا حصول آسان ہو جائے گا. اب تقویٰ اور پرہیزگاری ملنا اتنا آسان نہیں ہے، اس کے لیے تھوڑی جد و جہد کرنی پڑتی ہے، محنت کرنی پڑتی ہے. قرآن مجید فرقان حمید میں جو یہ بات بیان کی گئی کہ اس لیے تم پر روزے فرض کیے گئے تاکہ تم تقویٰ حاصل کرو، تو اس تقوی کے ساتھ بہت ساری چیزیں جسے ہم نے پریکٹیکلی طور پر کرنا ہے. اور یہ بات یاد رکھیے، صرف بھوک اور پیاس کی شدت برداشت کرنے کا نام روزہ نہیں ہے، بلکہ اپنے تمام اعضاء کو گناہوں سے بچا کر روزہ گزاریں گے تب روزے کا حقیقی اور اصل مقصد ملے گا. وہ کیا ہے؟ اپنی آنکھوں کو بھی گناہ سے بچائیں، بدنگاہی سے بچائیں، کانوں کو گناہ والی باتیں سننے سے بچائیں، خیالات کو پاکیزہ رکھیں، بری سوچوں اور گندی سوچوں سے اپنے آپ کو بچائیں، اپنے وجود کو گناہوں بھری محفلوں میں لے جانے سے بچائیں، اپنے ہاتھوں کو گناہوں کی طرف بڑھانے سے بچائیں، اپنے قدم کو گناہوں کی طرف بڑھانے سے بچائیں. اور اللہ تعالیٰ کی جو عبادت کرنی ہے، ہمیں نمازیں پڑھنی ہیں، تراویح پڑھنی ہے، ان کا خصوصی اہتمام کریں. ایکسٹرا عبادت بھی اپنے اوپر لازم کر لیں، کچھ درود پاک کے لیے وقت ہو، کچھ قرآن پاک کی تلاوت کے لیے. یقین مانیے اس انداز میں رمضان گزار لیا، تقویٰ اور پرہیزگاری انشاءاللہ ملنا نصیب. اس کی علامت کیسے ظاہر ہوگی؟ وہ پتہ چلے گا عید کے بعد، کیونکہ جب رمضان گزر جاتے ہیں عید کے بعد اگر ہمارا رشتہ مسجدوں سے منسلک رہا تو اس کا مطلب ہے ہمیں تقویٰ مل گیا. ہمارا رشتہ نمازوں کے ساتھ، ہمارا رشتہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی فرما برداری والے کاموں کے ساتھ اس انداز میں ہماری اگر عید کے بعد زندگی گزر رہی ہوگی تو اس کا مقصد ہے الحمدللہ رمضان کے صدقے ہمیں مل گیا ہے. اور اگر عید کے بعد مسجدوں سے رشتہ ٹوٹ گیا، بندہ رمضان میں نمازیں پڑھ رہا تھا عید کے بعد نہیں پڑھ رہا،
یا رمضان میں پڑھتا تھا لیکن عید کے بعد ایک چھوڑنا شروع کر دی، فجر کی باقی پڑھ رہا ہے، رمضان میں اپنے آپ کو اس نے گناہوں سے بچایا ہے، لیکن عید کے بعد پھر وہ فلم ڈرامے دیکھ رہا ہے، تو اس کا مقصد یہ ہے تقویٰ نہیں ملا، تقویٰ ملتا تو اللہ کا خوف مل جاتا، اللہ کا خوف مل جاتا تو کبھی بندہ اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کے کاموں میں نہیں پڑے گا۔ تو خلاصہ یہ ہوا، روزے رکھنے کا جو ہمیں اصل مقصد دیا گیا ہے وہ یہی ہے کہ ہم تقویٰ حاصل کریں، اور تقویٰ حاصل کرنے کے لیے صحیح طریقے سے روزے رکھنے پڑیں گے، جس میں فرائض و واجبات کی پابندی بھی ہو، اپنے اعضاء کو گناہوں سے بھی بچائیں، ایکسٹرا عبادت بھی کریں، اللہ کی بارگاہ میں توبہ اور استغفار بھی کریں۔ اس کے ثمرات انشاءاللہ رمضان کے بعد ظاہر ہوں گے، جب ہماری کیفیت، دل کی کیفیت نیکیوں کی طرف مائل ہو جائے گی اور اللہ تعالیٰ کی فرما برداری والے کاموں میں لگ جائیں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اپنے خاص طرف سے ہمیں یہ توفیق عطا فرمائے کہ رمضان میں جیسا روزہ رکھنے کا حق ہے ویسا روزہ رکھنے میں ہم کامیاب ہو جائیں، تقویٰ ہمیں نصیب ہو جائے، پرہیزگاری ہمیں نصیب ہو جائے، آمین بجاہ نبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ ماشاءاللہ سبحان اللہ، بہت ہی خوبصورت گفتگو کر رہے تھے اور ہماری رہنمائی فرما رہے تھے، تو بہت ہی مشکور بھی ہوں علامہ صاحب کا کہ آج ہمارے لیے تشریف لائے آج، اور اللہ پاک آپ کو اس کی بہترین جزا عطا فرمائے۔